وزیر اطلاعات و ثقافت پنجاب فیاض الحسن چوہان کی پہلی پریس کانفرنس، ڈی پی او پاک پتن کی تبدیلی پولیس کا اندرونی معاملہ قرار دے دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ رضوان عمر گوندل کے خلاف بہت عرصے سے شکایات آ رہی تھیں۔ صحافی نے سوال کیا کہ وہ شکایتیں تحریری تھیں یا زبانی، فیاض الحسن نے جواب نہ دیا اور کہا معاملے کی انکوائری جاری ہے۔ ڈی پی او کی تبدیلی میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی مداخلت پر سوال کا جواب بھی گول کر گئے۔ آئی جی پنجاب نے اس کے اوپر جناب پراپر انویسٹیگیشن سٹارٹ کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا جی، اور اس کے اوپر جو رزلٹ آئے گا، جو انفارمیشن آئے گی، اس کے مطابق اس کے اوپر ایکٹ کیا جائے گا۔ سی وزیر اطلاعات پنجاب نے مریم نواز کا نام ای سی ایل میں ڈالنے کو قانون کی پاسداری قرار دیا۔ جن کو سزا ہوئی ہے اس کا نام ای سی ایل میں ڈالنا پاکستان کے آئین اور قانون کے 100%۔ فواد چوہدری کے ہیلی کاپٹر سے متعلق بیان پر ان کا کہنا تھا کہ 55 روپے میں 1 کلومیٹر کیسے ہوتا ہے، یہ انہی سے پوچھیں۔ فواد چوہدری صاحب سے پوچھیں، انہوں نے کہا مجھے نہیں پتا۔ وزیر اطلاعات و ثقافت پنجاب فیاض الحسن چوہان کا کہنا تھا کہ 10 سال گڈ گورننس کی چھتری تلے بیڈ گورننس ہوتی رہی، عوام کی خدمت کریں گے، خادم اعلیٰ شہباز شریف کی طرح انڈیانا جونز بن کر بڑکے نہیں ماریں گے۔